بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زہریلے جانور اور نظر بد سے بچنے کی دعا. اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامت. ترجمہ: میں اللہ کے کامل کلمات کے ذریعے پناہ چاہتا ہوں ہر شیطان، ہر زہریلے جانور اور ہر ضرر رسان نظر کی شر سے. دنگلس ٹرانسلیشن: I seek protection and the perfect words of Allah from every devil and poisonous animal and from every innovious blameworthy eyes.